بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وحبيب قلوبنا ومحبوب إله العالمين بالقاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام وبذل مهجته فيك لِيَسْتَنْكِزَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَ وَحَيْرَةِ الزَّلَالَ بُنَنْتَرْ صَلَوَاتِ اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد عزیزان محترم مومنین گرامی قدر دعا گم خالق کائنات آپ تمام مومنین و مومنات کی نیک دلی حاجات کو پورا فرمائے خدا بند متعال ہم سب کے مرحومین کی مغفرت فرمائے اور بالاخص جن مومنین نے آج اس امام بارگاہ میں نظر و نیاز کے حوالے سے اہتمام کیا ہے خالق کائنات ان کے مال و رزق میں برکت و وسعت عطا فرمائے اس مومن کے مرحومین کی مغفرت فرمائے اور انہیں امام حسین کی شفاعت سے بہرمند فرمائے عزیزان محترم کافی مومنین پریشان حال ہیں انہوں نے ہمارے ذمے دعائیں لگائی ہیں خالق کائنات سب کی نیک دلی حاجات کو پورا فرما پروردگار واسطہ محمد وآل محمد کا اس وقت اسلامی ممالک کے اندر بہت مشکلات ایجاد ہو چکی ہیں بالاخص کشمیر کے مظلوم مسلمان یمن کے مظلوم مسلمان بحرین کے مظلوم مسلمان عراق و سیریا کے مظلوم مسلمان میرے اللہ سب کو فتح و نصرت عطا فرما پروردگارا سب کو سلامتی عطا فرما میرے اللہ واسطہ محمد وآل محمد کی عزت و عظمت کا مہربان اللہ ہم سب کے گناہان صغیرہ و کبیرہ کو معاف فرما امام زمان کے ظہور میں تاجیل فرما مولا کے آوان و انصار میں سے شامل فرما اپنی اپنی دعاؤں کی استجابت کے لیے بارہ دیگر بلند تر صلوات عزیزان محترم مومنین گرامی قدر عزاداری سید الشہداء عزاداری اہل بیت اور زیارات امام حسین اور زیارات اہل بیت ایک مہم شعار اسلامی ہے جس کو اسلام نے بہت اہمیت دی ہے روایات کے اندر رسول گرامی اسلام سے اور پھر آئمہ علیہ السلام سے ہر سال جو چیز ہمارے لیے ایک یونیورسٹی کا کام دیتی ہے میں نے اپنی گزشتہ گفتگو کے اندر ایک جملہ عرض کیا تھا اپنی خدمت میں کہ جب تک ہم مقصد عزاداری مقصد مجلس اور مقصد قیام امام حسین کو نہیں سمجھیں گے کسی بھی صورت میں ہم امام کے ناصر و مددگار نہیں بن سکتے اور پھر توجہ چاہتا ہوں آپ کی اس جملے پر کہ اگر ہم مقصد کو نہیں سمجھیں گے ہدف کو نہیں سمجھیں گے اس پہ عمل نہیں کر سکیں گے اور اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو وہ چیز ایک ہسٹری تو ہو سکتی ہے ایک تاریخ میں تبدیل ہو جائے گی ایک درسگاہ اور یونیورسٹی کا نام پیدا نہیں کر سکتی اور دنیا یہی کہے گی کہ کربلا آج سے 1400 سال پہلے ایک واقعہ ہوا تھا دو بادشاہوں کے درمیان جنگ ہوئی تھی تو جو لوگ کہتے ہیں ختم ہو گئی کیا ہر سال شیعہ بیٹھ جاتے ہیں اور 60 ڈیز باقاعدہ مجالس اور پروگرام کرتے ہیں یہ موقع دشمن کو تب ملتا ہے کہ جب مجالس ختم ہو جاتی ہیں عشرے ختم ہو جاتے ہیں خمسے ختم ہو جاتے ہیں
میں جیسا تھا ویسا ہی رہتا ہوں، نہ میرے اخلاق میں تبدیلی آتی ہے، نہ میرے نالج میں تبدیلی آتی ہے، نہ میرا بیہیویئر چینج ہوتا ہے، میں جیسا محرم سے پہلے تھا میں ویسا ہی ہوتا ہوں۔ تو دیکھنے والے کو یہ موقع مل جاتا ہے کہ یہ ایک ہسٹری کی داستان ہے، ایک تاریخی واقعہ ہے، بیٹھ جاتے ہیں، سن لیتے ہیں اور ختم ہو جاتا ہے۔ میرے محترم، یہ ایک بہت بڑی جفا ہے خاندان عصمت و طہارت کے ساتھ، امام حسین عالی مقام کے ساتھ، کہ جس نے اتنی بڑی قربانی دے دی ہے کہ میرے اور آپ کے اخلاق میں بہتری آئے، میرے اور آپ کے علم میں اضافہ ہو، میری اور آپ کی ہدایت ہوتی ہوئی نظر آئے۔ اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو ہم ناصر امام نہیں ہیں۔ آج کا رات آپ کی خدمت میں عزاداری اہل بیت، محرم کی مجالس اور سال کے اندر جو باقی ایونٹس ہیں اسلامک پوائنٹ آف ویو سے، امام کی ولادت ہو یا امام کی شہادت ہو، اسے بہترین حوالے سے منانے کی ضرورت ہے۔ قطعاً ایسا نہیں ہے، میں اگر امام صادق کو اپنا امام مانتا ہوں، امام باقر کو اپنا امام مانتا ہوں، اور اپنے مذہب جعفری کی اور اپنے آپ کو جعفری کہلانے میں پراؤڈ جو ہے محسوس کرتا ہوں کہ میرے دو امام ہیں جنہوں نے ایک علم و نالج کی یونیورسٹی اوپن کی ہے اور ہر ایک کو نالج دیا ہے، اگر میں ان کو آئمہ مانتا ہوں تو پھر آؤں دیکھوں ان ہستیوں نے کس طریقے سے عزاداری اہل بیت کی ہے، کس طریقے سے عزاداری خصوصاً امام حسین علیہ السلام کو، اس کو کرنا چاہیے، یہ ایک بات۔ لیکن اس سے کہیں زیادہ جو مہم اور امپورٹنس ہے وہ عزاداری کے مقصد کو سمجھنا ہے، ٹارگٹ کو سمجھنا ہے، ہدف کو سمجھنا ہے۔ خود عزاداری امپورٹنٹ ہے لیکن اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے اس مقصد کو سمجھنا کہ کیوں ہم عزاداری کر رہے ہیں، کیوں ہم مجلس برپا کر رہے ہیں، کیوں ہم اتنا بجٹ اس پہ خرچ کر رہے ہیں، کیوں اتنا ٹائم لیا جا رہا ہے۔ یہ چیز سب سے زیادہ مہم ہے کہ جو میں نے یکم محرم کی مجلس سے لے کر آج یہ جو تھرڈ نائٹ آف محرم ہے اس میں نے پوری کوشش اور ٹرائی کی ہے کہ اس مقصد کو آپ کی خدمت میں بیان کروں، اور وہ مقصد میری طرف سے نہیں ہونا چاہیے کہ مثلا میں نے جو ہے وہ ہسٹری، تاریخ، روایات اور آیات کی روشنی میں آپ تک کو میسج میں کروے کروں، نہ، خود آئمہ نے جو مقصد قیام امام حسین ہے، ٹارگٹ جو ہے امام حسین علیہ السلام کا، خود آئمہ نے اس کو بیان کیا۔ خود پہلی اور دوسری مجلس میں نے تین پوائنٹ آپ کی خدمت میں عرض کیے تھے۔ فرسٹ نائٹ کو عرض کیا تھا کہ امام حسین نے خود بیان کیا ہے جب مولانا نے مدینہ کو چھوڑا ہے کہ میں مدینہ کو کیوں چھوڑ رہا ہوں، امام نے کیا فرمایا وہاں پر، پہلا جو جملہ امام علیہ السلام کا تھا، فرمایا کہ میں ظلم و جور و ان چیزوں کے لیے نہیں چھوڑ رہا، بلکہ پہلا میرا مقصد ہے اصلاح امت جدی، میں اپنے نانا رسول کی امت کی اصلاح کر سکوں گا، جس کو میں نے کھولا تھا جسٹ اشارہ تھا تاکہ پچھلی بات کا جو ہے وہ کنیکشن جو ہے وہ جڑ جائے اور پھر میں اگلا حصہ آپ کی خدمت میں بیان کروں۔ سیکنڈ ون بیان کیا تھا وَأُرِيدُ أَنْ أَعْمُرَ بِالْمَعْرُوفِ وَأَنْهَى عَنِ الْمُنكَرِ، کہ میں چاہتا ہوں امر بالمعروف کروں اور نہیں عن المنکر کروں، کہ جس کو میں نے آپ کی خدمت میں وضاحت کے ساتھ بیان کیا تھا کہ خود امر بالمعروف کیا ہے، نہیں عن المنکر کیا ہے، اور اس کی شرائط اور اس کی کنڈیشنز کیا ہیں۔ کل کی گفتگو میں اگر آپ کے علم میں ہو تو میں نے عرض کیا تھا امام آپ کی خدمت میں کہ تھرڈ ون جو خود امام کے اپنے جملوں سے ملتا ہے کہ امام نے کیوں مدینہ کو جو ہے وہ چھوڑا ہے اور کربلا میں آئے ہیں اور اتنی بڑی قربانی دی ہے، میں نے عرض کیا تھا آپ کی خدمت میں، وہ امام علیہ السلام نے خود فرمایا ہے کہ وجہ کیا تھی، امام نے فرمایا تھا وَسُنَّتَ قَدْ اُمِیتَتْ وَإِنَّ السُنَّتَ قَدْ اُمِیتَتْ وَالْبِدْعَةَ قَدْ اُحْیِیَتْ، کہ میں حسین دیکھ رہا ہوں میرے نانے کی سنت کو جو ہے وہ دفنا دیا گیا ہے، سنت مردہ ہو چکی ہے اور اس کی جگہ بدعت نے لے لی ہے، جو چیز دین نہیں ہے اس کو دین بنا کے پیش کر رہی ہے بنی امیہ، تو میں اس کے اگینسٹ کھڑا ہوا ہوں اور میرے آنے کا مقصد فقط اور فقط یہی ہے۔ اب مل کر ایک صلوات پڑھ لیں، یہ تین چیزیں کل تک کی گفتگو میں نے بیان کی تھی اور ان کی وضاحت آپ کی خدمت میں عرض کی تھی۔ آج کی گفتگو کا جو حصہ ہے وہ ٹچ دوں گا اور پھر ہم آگے چلیں گے انشاءاللہ۔ پھر امام علیہ السلام کے کلام سے ثابت ہوتا ہے، جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا امام حسین کے جو قیام کا ٹارگٹ اور مقصد تھا وہ ایک چیز نہیں ہے، ہاں اس کا محور جو ہے جو مین ہے وہ یہ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر ہے کہ جس کی وضاحت میں نے کی تھی، لیکن اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جن کو بیان کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں سے آج کی گفتگو کا جو اتباع دینا ہے خود زیارت اربعین، کہ جو آپ اربعین میں جائیں گے زیارت کریں گے، اس کے اندر ورڈنگ آئی ہے زیارت اربعین کے راوی میرے اور آپ کے چھٹے امام امام صادق علیہ السلام ہیں۔ خود
اکابرین اور بزرگ علماء نے شیخ طوسی علیہ الرحمہ کہ جو ون سینچوری مجتہد رہے ہیں یعنی ایک صدی تک ان کے فتوے کے بعد کسی نے فتوا نہیں دیا, اثر مقلدہ کہا گیا ہے. شیخ طوسی ایک نام ہے ہمارے مکتب اہل بیت کے اندر, انہوں نے کوٹ کیے نقل کیے, خود اس کو جو ہے سید ابن طاؤس نے نقل کیا ہے زیارت اربعین کو, اور خود بہار میں علامہ مجلسی نے. آپ آئیں زیارت کو دیکھیں, زیارت تھوڑی سی تنانی ہے, میں زیارت کی طرف نہیں جاؤں گا, جسٹ ایک جملے کی طرف میں نے آنا ہے کہ جس کے اندر مقصد امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو بیان کیا گیا, امام نے کیوں مدینہ چھوڑا ہے اور امام کیوں کربلا کی طرف آئے. زیارت سٹارٹ ہوتی ہے جملوں سے, السلام علیک یا ولی اللہ, السلام علیک یا ولی اللہ و حبیب, السلام علیک یا خلیل اللہ و نجیب, یعنی یوں زیارت آگے چلتی ہے, میرا سلام ہو اللہ کے ولی اور اس کے محبوب حبیب حسین پر, میرا سلام ہو اللہ کے خلیل, یہ جو وقت کا خلیل ہے, حضرت ابراہیم اپنے زمانے کے خلیل ہیں, حسین اپنے زمانے کا خلیل پروردگار ہے, و نجیب. اور چلتے چلتے زیارت اس جملے پہ پہنچتی ہے کہ جس جملے میں امام نے آ کر مقصد سید الشہداء کو بیان کیا ہے, وَبَذَلَ مُحْجَتَهُ فِيكَ لِيَسْتَنْكِزَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ وَحَيْرَتِ الضَّلَالَةِ. اے حسین تیری وہ ذات کہ جس نے خون جگر, خون جسے کہا جاتا ہے نا بَذَلَ مُحْجَتَ, مُحْجَتَ کہا جاتا ہے عربی زبان میں جگر کو, انسان کے ہارٹ کو. اگر انسان کے دل کے اندر یہ خون کی پمپنگ بند ہو جائے تو بندہ ختم ہو جاتا ہے, یعنی مین عنصر ہے. حسین تو نے دین بچانے کے لیے, تو نے شریعت بچانے کے لیے, تو نے قرآن بچانے کے لیے, تو نے انسانیت بچانے کے لیے, تو نے بشریت بچانے کے لیے فقط مدینے کو چھوڑ کر کربلا نہیں آیا ہے, بلکہ حسین تو نے خون جگر دیا ہے, خون جگر دیا ہے. مجھے انصاف سے بتائیں خدائے اکبر کی قربانی, خصوصاً وہ باپ کے جن کے جوان بیٹے موجود ہیں, ہے کوئی کائنات میں کہ جس کا بیٹا علی اکبر سے حسین ہو, ہے کوئی جو اپنے بیٹے کو ہم سن کے برداشت نہیں کر سکتے ہیں. آپ نے ہے کوئی جو چھ ماہ کے بچے کو ہاتھ پہ اٹھا کے دے دے راہ پروردگار میں. وَبَذَلَ مُحْجَتَهُ فِيكَ, اے حسین تو نے خون جگر دیا ہے, اپنے جگر کا خون دے دیا ہے, کیوں دیا ہے؟ لِيَسْتَنْكِزَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ, تاکہ مخلوق خدا کو, اے میرے اللہ, تاکہ تیرے بندوں کو جہالت سے نکال کر علم کے نور کی طرف لے کے آئے. لوگ جہالت میں ڈوب چکے تھے, بنو امیہ نے جو کام کیا تھا پوری لوگ جو ہے وہ جہالت میں مست ہو چکے تھے, علم تھا نہیں, جہالت کٹ کٹ کے بھری جا چکی تھی. اور میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کیوں جاہل رکھا جا رہا تھا ان لوگوں کو, کیوں ان کے قریب نالج نہیں تھا, کیوں بازاری ملا ممبروں پہ موجود تھے, کیوں درباری ملا جو تھے ان کو خریدا گیا تھا اور وہ فقط وہی کہہ رہے تھے کہ جو اس وقت خلیفہ کہنا چاہ رہا تھا. ایک بات, وَبَذَلَ مُحْجَتَهُ فِيكَ لِيَسْتَنْكِزَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ, حسین تو نے خون جگر دیا تاکہ لوگوں کو جہالت سے نکالو اور ان کو علم کی طرف اور نالج کی طرف لے کر آؤ, ان کو قرآن بتاؤ, ان کو دین بتاؤ اور ان کو شریعت کا پیغام دو. ایک بات, مِنَ الْجَهَالَةِ وَحَيْرَتِ الضَّلَالَةِ, جہالت کے بعد لوگوں کی حالت کیا ہو چکی تھی, وہ گمراہی میں غرق ہو چکے تھے, چل رہے ہیں پتہ نہیں کس طرف جا رہے ہیں, کام کر رہے ہیں پتہ نہیں اس کا رزلٹ کیا نکلے گا, حالت کیا ہو چکی ہے, نمازیں پڑھی جا رہی تھی. آپ کیا سمجھتے ہیں کیا 61 ہجری میں مسجدیں کلوز ہو چکی تھی؟ نہ. کیا لوگ حج پہ نہیں آ رہے تھے؟ نہ. حج بھی ہو رہی تھی, روزہ بھی رکھا جا رہا تھا, نمازیں بھی پڑھی جا رہی تھی اور قرآن مجید کی تلاوت بھی ہو رہی تھی, لیکن وجہ یہ تھی کہ نماز کی روح سے غافل ہو چکے تھے, حج کی روح سے غافل ہو چکے تھے, روزے کی روح کو نکال چکے تھے. اگر آپ آئیں اور آ کر دیکھیں اور پانچویں امام کی اس حدیث کی طرف نگاہ کریں, بنی الاسلام علی الخمسہ, کہ اسلام کی بنیاد پانچ, اسلام کا سٹرکچر اور اسلام کی بیس اور فاؤنڈیشن فائیو تھنگز پہ ہے, پانچ چیزوں پہ ہے کہ جس میں سے فرمایا الصلاۃ والصوم والحج والزکاۃ, اور پانچویں فرمایا والولایۃ, نماز روزہ حج زکات اور ولایت, اور فرمایا یہ جو پانچویں ولایت ہے اس ولایت پہ ان چار کا ڈیپینڈ ہے, اگر ولی سمجھ میں نہیں آئے گا تو نماز سمجھ میں نہیں آئے گا, روزہ سمجھ میں نہیں آئے گا, حج سمجھ میں نہیں آئے گا. عزیزان محترمہ پائیں غور کریں, جتنے بھی واجبات ہیں چاہے وہ نماز ہو روزہ, مگر خدا کو میری عبادت کی کیا ضرورت ہے؟ اگر میں صبح کی دو رکعت پڑھوں نعوذ باللہ اس کی خدائی نیچے آ جاتی ہے, اور اگر میں پڑھ دوں تو اوپر چلی جاتی ہے, ایسا نہیں ہے. ان تمام واجبات کا ایک افیکٹ اور ایک اثر ہے ہماری لائف کے اندر,
نماز کو واجب کیا گیا ہے اس کے پیچھے ایک ریزن ہے, اس کے پیچھے ایک مقصد ہے. اگر میں اس مقصد کو نہیں سمجھتا نماز کا ہے, دو چیزیں بیان کرتا چلوں نماز کے واسطے. ہم سارے نمازی ہیں, نماز کے مقصد سے ہم غافل ہیں. اگر ہمیں نہیں پتہ تو ہمیں نماز کوئی فائدہ نہیں پہنچا ہے. مثلا دو روایتوں کی, ایک آیت اور ایک روایت کی طرف پیغمبر اسلام نے کہا فرمایا الصلاۃ معراج المؤمن, نماز مومن کا معراج ہے. معراج کسے کہتے ہیں؟ معراج عروج سے ہے, یعنی زمین سے اٹھا کے عرش کی طرف لے جاتی ہے نماز, بلندی کی طرف لے کے جاتی ہے, فکر کو کھول دیتی ہے, تکبر غرور کو دور کرتی ہے. ایک بندہ جب سجدے پہ جاتا ہے اور اپنی پریشانی کو خاک پہ رکھتا ہے تو پھر وہ کہتا ہے پروردگار میں تو کچھ بھی نہیں, سب کچھ تیری ذات عظیم ہے. ایک پھر آپ آ جائیں قرآن مجید کی آیت کی طرف نگاہ کریں, کیا کہا جا رہا ہے؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, کہ نماز برائی سے اور منکرات سے روکتی. اگر میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور جھوٹ بھی بولتا ہوں, میں نماز بھی پڑھتا ہوں میں انٹرسٹ بھی لیتا ہوں, میں نماز بھی پڑھتا ہوں میں غیبت بھی کرتا ہوں, میں نماز بھی پڑھتا ہوں میں شکوہ بھی کرتا ہوں, میں نماز بھی پڑھتا ہوں اور مومنین سے بغض بھی رکھتا ہوں, پھر یہ تو وہ نماز نہ ہوئی جس کا قرآن نے فلسفہ بیان کیا. اب اس فلسفے کو کون بیان کرتا؟ نماز پڑھی جا رہی تھی لیکن فلسفے سے جاہل تھے. اب اس فلسفے کو بیان کرنا تھا اس گھرانے میں, اس فیملی میں جس فیملی میں قرآن کی یہ آیات نازل ہو چکی تھی. انہوں نے بتانا تھا کہ کیا ہے حقیقت نماز کی, کیا حقیقت ہے. آپ جائیں فلسفی کو چیک کریں روزے کی, خدا کی قسم میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں, آپ جائیں کائنات پہ گھوم کے جا کر دیکھیں, آپ کو روزے کی فلسفی ایک گھر سے ملے گی اور وہ گھرانہ محمد وال محمد کا گھرانہ ہے. اسی طریقے سے حج کی فلسفی, حج کیوں واجب ہوا ہے؟ اس میں ایک دو نہیں تھاؤزینڈ تھاؤزینڈ احادیث آپ کو ملیں گی حج کے حوالے سے. کئی ہزار حدیث حج کے اوپر ہے, کئی ہزار حدیث نماز کے اوپر ہے, کئی ہزار حدیث روزے کے اوپر ہے. یہ کس خاندان سے ملی ہے؟ کون ہے جو ہمیں حقیقی دین بتانا چاہتا ہے؟ فرمایا حسین تمہیں جہالت سے نکالنا چاہتا ہے. ایک جہالت, دوسری زلالت, اور گمراہی میں لوگ اس وقت پڑے ہوئے تھے. بنو امیہ نے جو کام کیا ہے وہ اتنی حد تک ہو چکا تھا. ایک لوگوں کو, اور یہ چیز واضح ہے بڑی, جتنی بھی رسول خدا کی وفات کے بعد جو آل بیت کی جو آپ سمجھ لیں ولایت تو امامت کے اوپر ایک ڈاکہ پڑا ہے اور اس کو دور کر دیا گیا اور یہ دوسرے غاصب لوگ اس کے اوپر آئے ہیں. ان کا مین موٹو یہ تھا, ان کا مین جو تھا ٹارگیٹ یہ تھا کہ اگر تم چاہتے ہو کہ لانگ ٹائم تم حکومت کرو, لانگ ٹائم تمہارے پاس یہ تخت و تاج رہے, تو اس کے لیے مین کام جو تم لوگوں نے کرنا ہے وہ لوگوں کو جاہل رکھنا ہے. اگر لوگوں کے پاس نالج آ گیا تو وہ تو رائٹ اینڈ رانگ میں فرق کرنا شروع کر دیں گے, وہ تو حق کو باطل کو پہچاننا شروع کر دیں گے, وہ تو کہیں گے نہیں تجھے کچھ نہیں پتا, تو کیوں منبر رسول پہ بیٹھا ہے, تجھے کچھ نہیں پتا, تو حق ہی نہیں رکھتا. کل لوگوں کو جاہل رکھو, جاہل رکھو گے. ایک جاہل, ایک چیز جو جہالت کی تھی, جو امام علیہ السلام نے فرمایا میں نے مدینے کو چھوڑا ہے کربلا آیا ہوں تاکہ لوگوں کی جہالت کو ختم کروں. آپ آئیں واقعہ کربلا کے بعد, جب سید الساجدین امام سجاد جب مدینہ واپس آئے, لوگوں نے کہا مولا آپ اٹھیں قیام کریں, آپ حکومت کے اگینسٹ کھڑے ہوں, آپ ریولوشن لائیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, مولا آپ اسٹرائک کریں. امام اسلام نے فرمایا نہیں. تو مولا کیوں؟ امام آئے مدینہ کے, پہلا کام جو سید سجاد نے کیا ہے آپ آئیں دیکھیں, الحمدللہ ہمیں پراؤڈ ہے کہ ہمیں ایسے 14 ائمہ ملے ہیں, ہمیں ایسی ہستیاں ملی ہیں کہ جنہوں نے اپنی جان قربان کر دی ہے, لیکن یہ برداشت نہیں کیا کہ تشیع اور محبان اہل بیت جاہل رہیں, ان تک نور نہ پہنچے, ان تک علم نہ پہنچے, ان تک حق نہ پہنچے اور ان تک دین کی بیوٹی نہ پہنچے, ان تک قرآن کی تفسیر نہ پہنچے. یہ بہت بڑی قربانی ہے سید الشہداء کی, اس کو ایسے نہیں دیکھنا, اس کے اندر بہت ساری زحمات ہوئی ہیں. تو عرض کر رہا تھا آپ کی خدمت, پہلا کام کیا کیا ہے؟ لوگوں کو جاہل رکھا ہے کہ جاہل رکھیں گے لانگ ٹائم حکومت کریں گے, یہی بات ہے. اگر ایک بندے کو پتہ ہی نہیں ہے کہ بھئی حق کس کے ساتھ ہے, ٹھیک ہے وہ کہے گا جو بھی آ جائے ٹھیک ہے. آپ آئیں ہسٹری کی طرف نگاہ کریں, امیر المومنین کی شہادت کے بعد فرسٹ ٹائم جب امیر شام معاویہ ابن ابی سفیان جب کوفے میں آیا ہے, کوفے میں آنے کے بعد یہ ممبر پہ بیٹھا ہے, ممبر مسجد کے اندر, مسجد کوفہ اس وقت بھی معتبر تھی, آج بھی معتبر ہے, اس وقت بھی عظیم تھی. چار مسجدیں جو ہے وہ دنیا کے اندر بہت عظیم مسجدیں, وہ مسجد الحرام خانہ کعبہ, مسجد الرسول
خود مسجد کوفہ اور مسجد بیت المقدس خود عظیم مساجد ہیں. یہ مسجد کوفہ میں منبر پہ بیٹھا ہے, لوگ سارے جمع ہیں, کیونکہ پتہ تو چل چکا تھا یہ خلیفہ رسول ہے. اس کے بعد یہ آتا ہے منبر پہ بیٹھ کے کہتا ہے آپ آئیں, یہ اہل سنت ابن ابی حبیب اہل سنت کا جو ہے وہ رائٹر ہے, نہج البلاغہ کی اس نے شرح کی ہے, اس کی وضاحت کے ساتھ اس کو لکھا ہے کئی ولیم کے اندر. ابن ابی حبیب یہ لکھتا ہے اپنی کتاب کے اندر کہ جب یہ معاویہ آیا ہے کہاں پہ, کوفہ کے اندر, منبر پہ بیٹھ کے کہتا ہے میں یہاں نہیں آیا ہوں منبر پہ بیٹھ کر کے میں تمہیں کہوں نماز پڑھو, میں نہیں آیا ہوں تمہیں کہنے کہ تم روزہ رکھو, میں نہیں آیا ہوں کہ تم ٹھیک ہو جاؤ نیک بھرو, میں یہ سب کرنے کے لیے نہیں حکومت پہ آیا, میں آیا ہوں تاکہ حکومت کر سکوں, میں آیا ہوں تاکہ بادشاہ بن سکوں, میں آیا ہوں تاکہ تم پہ آرڈر چلاؤں. اب اس سے بڑی بھی کوئی سائن اور نشانی ہو سکتی تھی کہ یہ بندہ غلط ہے, لیکن جہالت اتنی آ چکی تھی لوگوں کے اندر کہ لوگ کچھ کوئی بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں. ایک وجہ. دوسری وجہ کون سی تھی؟ اس وقت کے حالات جو اتنے تبدیل ہو چکے ہیں اور حالات اس طرح کے بن چکے ہیں. دوسری وجہ میرے محترم وہ گمراہی اور ضرارت, گناہ اتنا کرا تو لوگ اسے گناہ میں غرق ہو جائیں. اب جب ایک بندہ گناہ میں غرق ہو جاتا ہے تو اس کو گناہ کی برائی نظر نہیں آتی, وہ گناہ کو برائی نہیں سمجھ رہا. ابھی اس وقت جو سب سے بڑی پرابلم ہے, آپ جائیں سرچ کریں اس وقت دنیا کے اندر, آپ جائیں گے ڈفرینٹ پلیسز پر, خصوصاً اس وقت جو ویسٹرن کنٹریز کی حالت ہے, یا آ جائیں جس کا ایک افیکٹ اور اثر اور ایک رنگ اس وقت ہمارے جو ہے گلف کنٹریز کے اندر بھی پڑ چکا ہے. آپ جائیں گے ایک گناہ ہو رہا ہے جس کو شریعت نے حرام کیا ہے, ملین ملین لوگ اس کے پاس سے گزر رہے ہیں, کوئی فکر نہیں کر رہا کہ یہ گناہ ہو رہا ہے. گناہ کب معاشرے اور کمیونٹی کے اندر اپنی جڑیں پھیلاتا ہے, گناہ کب پھیلتا ہے میرے محترم, آئیں اس کی طرف توجہ کریں. گناہ کب زیادہ ہوتا چلا جاتا ہے؟ گناہ اس وقت زیادہ ہوتا ہے, اس وقت پھیلتا چلا جاتا ہے جب گناہ کو گناہ ہی نہ سمجھا جائے. اس کا کوب, یعنی ایک گناہ کے اندر ایک کوب ہوتا ہے, ہم جب سٹڈی کرتے ہیں تو اس کے اندر کوب یعنی اس کی برائی, کہ یہ چیز بری ہے, انسان کی جو ہے آپ سمجھ لیں کہ اس کی فطرت اور اس کی جو نیچر ہے وہ اس سے ہیٹ کرتی ہے اور نفرت کرتی ہے کہ یہ چیز بری ہے. لیکن جب وہ چیز اب میری نیچر اس کے ساتھ جو ہے وہ بالکل میچ کر چکی ہے, جب وہ گناہ گناہ ہی نہیں ہے تو پھر میں اس سے دوری کیسے اختیار کروں گا؟ یہ بہت بڑی مشکل تھی کہ جو اس وقت اس 50 ایئر میں یہ سب کچھ کیا گیا ہے کہ بھائی کچھ نہیں ہے, الکوہل یوز کرو نو پرابلم, خلیفہ جب پی رہا ہے تو پھر عوام کی کیا حالت ہوگی؟ ایسے ایسے افراد تب آئے ہیں سید الشہداء اور یہ سب کچھ کیا ہے, اور اس مشکل کو جو ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا خون جگر دے کر لوگوں کو اس سے نکالا ہے. ایسے تھوڑی یہ مجلسیں ہو رہی ہیں, ایسے تھوڑا ذکر حسین باقی ہے, اس طریقے سے تھوڑا پیغمبر عظیم شان اسلام نے امام حسین کی شان میں یہ کی ہے. خدا کی قسم, اس منبر کے تقدس کی قسم, آپ میں سے جو بھی بندہ مجلس امام حسین میں آتا ہے آپ کا آ جانا حسینیت کی حمایت ہے اور یزیدیت کے منہ پہ تماچا ہے. آپ کا یہ موجود ہونا, آپ کا یہ مدارس میں آ جانا, آپ مددگار ہیں امام زمانہ کے. کون ہے جو اس وقت میں یہ ٹائم دیتا ہے؟ آپ نے ٹائم دیا, آپ تشریف لائے, آپ بیٹھے, جہاں آل بیت کی دعائیں آپ کے شامل حال ہے, وہاں یہ مت سمجھیے گا کہ آل بیت کے نزدیک آپ کا مقام نہیں ہے, آپ کی ویلیو نہیں, آپ کی عزت نہیں, سب کچھ ہے اور یہ چیز موجود ہے. میں نے عرض کیا آپ کی خدمت میں دوسرا حصہ جو ہے, وقت کے دامن میں اتنی گنجائش نہیں ہوتی کہ موضوع کو مزید وضاحت کے ساتھ بیان کیا جائے, یہ ایک حصہ تھا کہ جس پہ اب اس کو مزید نہیں کھولتا ہوں تو پھر بات رہ جاتی اور بات مومنین تک نہ پہنچ پاتی, لیکن یہ پہلے حصے کو میں نے 5 منٹ فقط اس کے لیے رکھے تھے کہ 5 منٹ میں یہ بات کروں گا اور اگلے حصہ جو میرا آج کا موضوع تھا اس پہ آؤں گا, لیکن اس پہ ہی تقریباً وقت جو ہے وہ چلا گیا ہے. آپ مل کر ایک صلوات پڑھ دیں. ایک صلوات آپ نے اور پڑھنی ہے کہ جو صلوات مجھے بتائے گی کہ میں نے اور کتنی مجلس پڑھنی ہے. آپ کی صلوات بلند ہوگی تو میں تو اس کا مطلب ہے میں تھوڑی اور مجلس پڑھ سکتا ہوں آپ کی خدمت میں. دیکھیں حدیث کا اگلا حصہ, بحیرت الزلمہ, حسین تو نے خون جگر دیا تاکہ امت رسول کو ضلالت و گمراہی سے باہر نکالو. ضلالت کیا تھی؟ کس گمراہی میں تھے؟ سب سے بڑی گمراہی گناہ کی گمراہی تھی. گناہ میں غرق ہو چکی تھی اس وقت کے لوگ, اتنے غرق
غرق ہو چکے تھے کہ وقت کی حجت کے سامنے امام کے سامنے تلوار نکال کے آ گئی. اس سے بڑھ کر بھی گمراہی ہوگی؟ یہ حسین ہے, حسین ہے سفینۃ النجات, وہ کشتی نجات ہے. حسین نے پھر جہاں آشور اور بہت ساری چیزوں کو اوپن کرتی ہے, وہاں آشور دور توبہ کو بھی اوپن کرتی ہوئی نظر آتی ہے. حسین نے باب توبہ کو کھولا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی کوئی بات نہیں, اگر اس سے پہلے تم گناہگار تھے, اس سے پہلے تم خطا کار تھے, اس سے پہلے تم غلطیاں کر رہے تھے, آؤ حسین نے باب توبہ کو کھولا ہے, تم آ جاؤ. اسی لیے علماء نے لکھا ہے آشور کی رات, یعنی وہ جو نبی کی دسویں کی رات تھی, آشور کی رات اور آشور کا دن, علماء نے لکھا ہے اس دن میں 30 لوگ امام حسین کی بارگاہ میں آئے ہیں اور چینج ہوئے لشکر یزید سے لشکر حسین کی طرف آئے. آپ تو سنتے ابھی تک ایک حر آیا ہے اور حر نے توبہ کی ہے امام حسین کی بارگاہ میں اور کہا مولا مجھے معافی مل سکتی ہے. آپ آئیں ابھی شاہ ایک دوسرا ہے, یہ آیا ہے امام حسین کی بارگاہ میں, میں توبہ کر سکتا ہوں, میرے لیے توبہ کا دروازہ کھل. امام نے فرمایا کھلا ہے. اسی طریقے سے آپ ایک زہیر کا نام سنتے, کربلا میں دو زہیر ہیں, ایک زہیر ابن کہن ہے جو دسویں کے دن شہید ہوا, ایک زہیر ابن سلیم ہے, یہ بھی امام کی بارگاہ میں آیا اور اس نے توبہ, 30 لوگوں نے توبہ کی ہے امام کی بارگاہ میں آ کر اور امام نے ان کے لیے جو ہے وہ توبہ کا دروازہ کھولا ہے اور انٹر ہوئے. عزیزان محترم, اگر آج ہمیں رمضان ملا ہم توبہ نہیں کر پائے, ہم اپنے گناہ نہیں بخشوا پائے, خدا کی قسم عاشور کو نعمت سمجھیں, سید الشہداء کے ایام کو نعمت سمجھیں. اس میں آئیں اپنے آپ کو تبدیل کریں, اس میں آئیں اپنے آپ کو چینج کریں. حر امام حسین کتنی دیر لگی ہے حر کو, تھوڑی دیر میں تو امام کی جگہ پڑی حر تبدیل ہو گیا اور حر کی توبہ قبول ہوئی. آج میرے لیے سب کچھ موجود ہے, آج توبہ کا دروازہ کھلا ہے. خود توبہ کی طرف اگر آپ آئیں اور نگاہ کریں کہ توبہ کیا ہے, یعنی عاشور جہاں بہت ساری چیزوں کو بانٹتی ہوئی نظر آتی ہے, یہ مجالس جہاں بہت ساری چیزیں دیکھتی نظر آتی ہے, وہاں امام حسین کا ایک پیغام اللہ کی طرف پلٹنا ہے, خدا کی طرف آنا ہے, اور خدا کی طرف پلٹنے کا بہترین حل توبہ ہے کہ میں آؤں اپنے گناہ کی معافی مانگوں اپنے رب سے. توبہ چانس ہے, توبہ لائف کے اندر ایک موقع ہے میرے پاس کہ میں اپنے رب کی طرف پلٹا. اور بڑی پیاری مثال دیتے ہیں علماء, کہتے ہیں کہ اگر آپ کے کپڑے نجس ہو جائیں, آپ کے لباس, آپ کی قمیض, آپ کی شلوار, کوئی چیز پینٹ نجس ہو جاتی ہے, فرمایا اس کو کیسے پاک کرتے ہیں؟ کہا اگر کپڑے اور بدن نجس ہو جائے اس کو پانی سے پاک کیا جاتا ہے, اگر روح نجس ہو جائے اس کو توبہ سے پاک کیا جاتا ہے. اور یہ ایام ایام توبہ ہیں, یہ راتیں توبہ کی راتیں ہیں. آؤں امام حسین کے صدقے خداوند کریم جلدی معاف کرتا نظر آتا ہے, مگر حر کو کتنی دیر لگی ہے, چند منٹوں میں تو وہ حر جو یزید کے لشکر میں تھا اور جہنم کی طرف جانے والا تھا, چند منٹوں میں تو وہ حر علیہ السلام ہوتا ہوا نظر آیا ہے. یہ راتیں آپ کے لیے ہیں, آئیں اپنے آپ کو لے کر آئیں اور ان راتوں کی طرف اور ان کی طرف رغبت پیدا کریں. جتنا ٹائم ہوا انشاءاللہ کل اسی موضوع کو آگے بڑھائیں گے اور آپ کی خدمت میں جو ہے وہ گفتگو کو میں پیش کروں گا. امام کے پاس استغفار اور توبہ ہر ٹائم کھلا ہے اور یہ دروازہ ہر ٹائم ہمارے لیے جو ہے وہ اوپن ہے. میں مانگنے والا بنوں, میں استغفار کرنے والا بنوں. آپ آئیں اس جملے پہ نگاہ کریں اور میں رابطے مصیبت دوں. امام کے پاس آیا گر, امام کے پاس آیا ہے ابھی شاشا, امام کے پاس آیا ہے زہیر, امام کے پاس اور بہت سارے لوگ ہیں جن کو امام معاف کرتے ہوئے نظر آئے. امام کون ہے؟ امام ولی خدا ہے. امام کے پاس آنے کے بعد عزیزان گھبرایا نہ کریں کہ میرا گناہ زیادہ ہو چکا ہے, نہیں, اس چیز کی طرف مت جائیں. آپ میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جس کا گناہ حر سے زیادہ, حر کا بہت بڑا گناہ ہے. حر نے ولی خدا کا راستہ روکا ہے, حر نے ولی خدا کی سواری کی نجام میں ہاتھ ڈالا ہے. حر وہ ہے امام حسین ایک طرف جانا چاہتے ہیں, وہ سامنے آ کے تلوار لے کے کھڑا ہوا ہے. کیا اس سے بڑی جرات ہو سکتی ہے کہ حجت خدا کہے میں اس طرف جانے اور آگے بندہ کھڑا ہو جائے, میں اجازت نہیں دیتا. وہ ہستی کہ جس کے پاس کائنات کی امامت ہے اس کے سامنے آپ کا گناہ اتنا بڑا نہیں ہے, ہمارا گناہ اتنا بڑا نہیں ہے کہ جو حر کا تھا. اگر امام حر کو معاف کرتے ہوئے نظر آتے ہیں, اس لیے جب پانچویں امام کے پاس ایک بندہ آیا تھا اور کہا تھا مولا اگر کسی کے بہت زیادہ گناہ ہو, بہت زیادہ خطائیں, کیا خدا اس کو بھی معاف کر دیتا ہے؟ مولا کیسے ممکن ہے کہ خدا اس کو معاف کر دیتا؟ فرمایا گناہ معاف ہو جائے گا جتنا بھی بڑا کیوں نہ ہو, خدا معاف کرتا ہوا نظر آتا ہے. لیکن یہ تھنکنگ کہ جو تم کہہ رہے ہو کہ اللہ کیسے معاف کرے گا, خود یہ سوچ گناہ ہے. اس کی رحمت کی بارگاہ میں
वो इतना रहीम है, वो इतना करीम है, वो माफ करता हुआ नजर आता है। तुम ऐसा ना कहो, इसलिए आप आए रिवायात की तरफ निगाह करें। जनाब लुकमान जब अपने बेटे को सामने बिठाते हैं और बड़े प्यारे अंदाज से अपने बेटे को समझाते हुए नजर आते हैं, इसलिए मासूम ने क्या फरमाया, फरमाया जू ही मोमिन से गुनाह हो फौरन इस्तगफार तलब करे। और अजीजन ये रातें गनीमत हैं, आज मजलिस इमाम हुसैन में मसरब के दौरान मुझे आहद करना चाहिए, परवरदिगारा मैं तुझे तेरे हुसैन का वास्ता देता हूँ। परवरदिगारा हुसैन के पास तो हूर चला गया था गुनाह की माफी मांगने, अरे परवरदिगारा अब हुसैन तो नहीं है लेकिन हुसैन की मजलिस को मौजूद है, मैं तुझे हुसैन का वास्ता देता हूँ, तू मुझे माफ कर दे। मैं गारंटी देता हूँ इस मजलिस से नहीं उठेंगे खुदा सब गुनाहों को माफ कर देंगे। और फिर उसके बाद इरादा होना चाहिए कि मैं इस पे बाकी रहूं कि जो मैं कल की गुफ्तगू में मजीद इसकी कंडीशन आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। अर्ज कर रहा था आपकी खिदमत में, इमाम के पास वो बंदा है और इमाम ये हुक्म वहां पर बयान फरमाया, जनाब लुकमान ने अपने बेटे को सामने बिठाया, कहा मोमिन के अंदर दो क्वालिटियां होनी चाहिए, कौन सी, बैन मोमिन को इस हालत में होना चाहिए, बैन खौफ से बाहर जाओ, मोमिन डरता भी रहे और अल्लाह से उम्मीद भी रखे रखे। कैसे इसको कैसे समझाया, जनाब लुकमान हकीम ने अपने बेटे को यूं समझाया, कहा या बुनैया आए मेरा बेटा, अगर खुदावंद करीम आदम से लेकर कयामत तक के लोगों की सारी नेकियां उठाकर तेरे हिस्से में डाल दे और वो सारी नेकियां तेरे पास आ जाए, ये सारी नेकियों का आ जाना तुझे मुतकब्बिर न करे इस बात से कि तू अल्लाह की इबादत को छोड़ दे और मासीयत की तरफ चला जा, क्योंकि मेरे पास तो बहुत नेकियां हैं, मैंने तो बहुत नेकियां कमा ली। अब जनाब लुकमान ने ये नहीं कहा कि मैंने पांच हज किए हैं, तू पांच हज कर ले, या तू नमाज शब पढ़ ले, या तू पांच वक्त का नमाजी हो, चैरिटी करता हो, नहीं, का आदम से खातम जितने भी लोग थे उनकी नेकियां उठाकर तेरे नाम अमाल में डाल दी जाए, तो ये तुझे तकब्बुर में न लाए कि तू अल्लाह की इबादत बंदगी को छोड़ दे या मासीयत की तरफ चला जा, नहीं बहुत नेकी कर लिया थोड़ा गुनाह कर लूंगा ना, ये चीज तुझे इस तरफ न लेके जाए। और फिर अगला जुमला सुनिएगा जनाब लुकमान का, जो उससे बेहतरीन है पहले वाले जुमले से, फरमाया वो बहुत सारी नेकियां तुम्हें मुतकब्बिर न करें, तुम्हें गुनाह की तरफ लेके न जाए, तू फिर भी अल्लाह की इबादत कर और फिर भी अल्लाह की मासीयत से बच, के परवरदिगारा मुझे तौफीक दे मैं तेरी बारगाह में गुनाह न करूं, मेरे अल्लाह मुझे तौफीक दे मैं फिर भी तेरी इबादत करूं, ये एक चीज। और फिर फरमाया आए मेरे बेटे, अगर खुदा अव्वलीन से लेकर आखिरीन के गुनाह और बुराइयां उठाकर तेरे हिस्से में डाल दे कि जितने भी लोगों ने गुनाह किए वो उन्होंने नहीं किए तूने किए, सब गुनाहों के बावजूद भी अपने आप को उस करीम रब की रहमत से मायूस न कर, वो फिर भी करीम है, वो फिर भी माफ करता हुआ नजर आएगा, अल्लाह करीम है। जब उसका वली खुदा अपनी रहमत की तजल्ली को कहां जाहिर करता है, वो तो जमीन पे आ नहीं सकता, वो तो सामने आ नहीं सकता, वो अपने रहम और करम की तजल्ली को और अपनी रहमत की तजल्ली को या रसूल की शक्ल में जाहिर करता है, या अली की शक्ल में जाहिर करता है, या हसन की शक्ल में जाहिर करता है, या हुसैन की सूरत में जाहिर करता हुआ नजर आता है। कितनी देर लगी है गुरु को मांगते हुए, थोड़ी देर थी ना, ये क्या के कहा है मौला हल्ली में तौबा, मेरी ये तौबा है, जितनी देर हुसैन ने माफ करने में लगाई है उससे कई गुना कम हालत और वक्त में मेरा रब अपने बंदे को माफ करता हुआ नजर आता है। मैं आऊं माफी तो मांगू, मैं गुनाह को गुनाह तो समझू, मैं माफी तो मांगू, खुदा बंदे करी माफ कर देगा, ये ही रातें हैं माफी के हवाले से और बख्शिश गुनाह के हवाले से। मेरे मोहतरम मुसीबत की रातें हैं, हम वो मसाइब की रातें हैं, मैं ज्यादा टाइम न लूं आपका, हुक्म मेरा है आज की रात हुर के मसाइब को पढ़ना है, हुर ने की है तौबा, मैं इस दुआ के साथ हुर का मसाइब शुरू करता हूं, परवरदिगारा जैसे तेरे हुसैन ने हुर को माफ कर दिया था ऐ मेरा करीम अल्लाह, वैसे आज तू भी हमारे गुनाहों को माफ कर दे, तुझे वास्ता देते हैं तेरे हुसैन का। आजादारो हुई है आशूर का दिन, जब हुर ने देखा है ना कि हमारे साथ मुसम्मम है इमाम हुसैन को शहीद करने पर और जंग करने पर, रिवायत कहती है हुर आया है हमारे साथ के पास, का हमारे साथ
तू पक्का इरादा कर चुका है हुसैन से जंग करने का? कहां हुर, तू कहता है जंग करने का, मैं लाशें गिराऊंगा, मैं सबों को काटूंगा, मैं बच्चों को मारूंगा, मैं तीर चलाऊंगा। जब हुर ने ये मंजर देखा है, रिवायत यूं कहती है, हुर वहां से वापस पलटा है, अपनी जगह पे बैठा नहीं है, कभी दाएं जाता है कभी बाएं जाता है। रावी कहते हैं मैंने पहली मर्तबा हुर का ये आलम देखा था। ये कहता है मैं हुर के पास गया और मैं हुर के पास जाकर कहा, हुर कूफा के अंदर मैंने तुझसे बड़ा बहादुर और शुजा नहीं देखा, हुर तुझे क्या हो गया है, हुर तू क्यों इतना बेचैन है? ये बात कहनी थी कि हुर ने जवाब दिया का क्यों बेचैन न हो जाऊं, जो बंदा अपने आप को जन्नत और जहन्नम के दरमियान में देख रहा हो, का एक तरफ हुसैन की जन्नत है दूसरी तरफ हमारे साथ जहन्नम है, जब मैं दो के दरमियान अपने आप को पा रहा हूं, मैं क्यों परेशान न हो जाऊं, मैं क्यों इस हालत में रहूं। अजादारो रिवायत कहती है ये सब देखना था, हुर ने अपने बेटे और गुलाम को साथ लिया, आया है दर इमाम हुसैन की तरफ, इसने घोड़े को इमाम के खयाम की तरफ मोड़ा है, जो घोड़े को मोड़ा है, तवज्जो फरमाइएगा रिवायत के जुमलों की तरफ। रिवायत यूं कहती है इधर हुर इमाम के खयाम की तरफ आया है, इधर इमाम जो खयाम में मौजूद थे का अकबर अब्बास काजी बाबा का उठो मेरा मेहमान आ रहा है, उठो मेरे मेहमान का इस्तकबाल करना है। अजादारो इमाम खयाम से बाहर आए हैं मेहमान का इस्तकबाल करने के लिए, इमाम बाहर आए हैं, हुर ने अपने आप को सवारी से उतारा, आया है, हालत क्या है, सर को झुकाया हुआ है, आंखें झुकी हुई हैं, इमाम के सामने खड़ा हुआ है और आके कह रहा है मौला मैं वही हूर हूँ जिसने आपका रास्ता रोका, मौला मैं वही हूर हूँ जिसने आपकी सवारी की लजाम पकड़ी, मौला मैं वही हूर हूँ जिसने आपको नाराहत किया, जिसने आपको रंजीदा किया। ये कहने के बाद सर झुका के कहता है हली बिन तौबा, मौला मेरे लिए तौबा है, मेरे लिए माफी है। अजादारों ये जुमला कहना था कि एक मरतबा गरीब कर्बला ने कहा ने सर को बुलंद कर जरा देख तो सही तू किसकी बारगाह में आया है, और तू हुसैन के पास आ चुका है, और जा मैंने भी तुझे माफ किया, मेरे रब ने भी तुझे माफ किया। अजादारों ये जुमला सुनना था, हुर फिर भी रोने लगा है। इमाम ने कहा हुर क्यों रो रहा है, अब तो सर को बुलंद कर। कहा मौला आपने तो माफ कर दिया है मेरे आका, जब मैंने आपकी सवारी की लजाम को पकड़ा था, रास्ता रोका था, मौला मैंने महमलू से अली की बेटियों के रोने की आवाज सुनी थी, मौला ज़ैनब कुबरा कह रही थी हुसैन आज गुलाम ज़ादे तेरा रास्ता रोक रहे हैं, अरे मेरा भाई तू कितना गरीब हो चुका है, मौला जब तक अली की बेटी माफ नहीं करेगी उर नहीं जाएगा। अजादार ये जुमले सुनने थे कि एक मर्तबा इमाम ने पैगाम भेजा का ज़ैनब हुर माफी मांगना चाहता है। अजादार बीबी ने फिजा को भेजा, फिजा को भेज के कहा फिजा जा हुर से मेरा पैगाम लेके जा। जनाब फिजा आई है, कहा आए हुर अली की बेटी कह रही है आए हुर मैंने भी माफ किया, मेरी माँ फातिमा ने भी माफ किया, आए हुर मैं तेरी ममनून हूँ, तू अजीब आलम और गुर्बत की हालत में मेरे भाई का मददगार बन के आया है। आए हुर हाँ तुझे कुछ अली की बेटी पेश नहीं कर सकती है क्योंकि हुर तीन दिनों से पानी पर है, आए मेरा अकबर प्यासा है मेरा असगर प्यासा है। हाँ आजादारो जनाब हुर बेटा साथ है, इमाम हुसैन से इजाजत ली, बेटे को मक्तल की तरफ भेजा है, बेटा मक्तल की तरफ गया, बेहतरीन जंग लड़ी है। अजादारो इधर बेटा घोड़े की जीन से जमीन पे आया है, इधर हुर ने तैयारी की है कि बेटे की लाश को मक्तल से उठा के लेके आए। बस तवज्जो से सुनिएगा अजादारो, इधर हुर उठना चाहता था कि मजलूम कर्बला ने हुर के कांधे पे हाथ रखा, कहा ना ना हुर ना ना हुर, बूढ़े बाप जवान बेटे की लाशों पे नहीं जाते, हुर मेरे नाना रसूल का फरमान है, अगर जवान बेटा मर जाए अरे बाप को जनाजा ना उठाने दिया जाए, अरे हुर तेरे बेटे की लाश पे मैं जाऊंगा, अरे इमाम मैदान कर्बला अजरकुम अल्लाह अजरकुम अल्लाह, इमाम खुदाए हैं अजादारो, आकर जनाब हुर के बेटे को उठाया,
اجركم على الله خدا کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت کے ہاں آزادار و ابہور آیا ہے امام کے پاس کہا مولا مجھے اجازت دے اصحاب میں سے میں پہلے میدان کی طرف جانا چاہتا ہوں مولا میں ہی وہ پہلا تھا جس نے آپ کا راستہ روکا تھا میں چاہتا ہوں میں پہلا بنوں جو آپ کے اصحاب میں سے مقتل کی طرف جاؤں امام نے حر کی طرف دیکھا اور دیکھ کے کہا حر میں ہوں حسین تو ہے میرا حر اے حر میں چاہتا ہوں تو میرا مہمان بن کے آیا ہے حر تو مقتل کی طرف نہ جا میں نے بیعت اٹھا لی ہے ہاں حر مجھے تیری ضرورت نہیں ہے اگر تو جنت میں جانا چاہتا ہے تو چلا جا ہاں امام نے اجازت دی ہے آزادار و حر آئے ہیں دو مرتبہ حر مقتل کی طرف آئے پہلی مرتبہ آئے جنگ نہیں کی فقط فوج اشکیا کو للکار کے دو جملے کہے پہلا جملہ یہ کہا کہا اے فوج اشکیا تمہیں شرم نہیں آتی اے کوفیو خود زہرا کے لاور کو خط لکھ کے بلایا ہے کوفہ آنے کی دعوت دی ہے اب جب حسین آ چکا ہے اسے مارنے کے لیے جمع ہو گئے ہو یہ ایک جملہ کہا ہے حر نے دوسرا جملہ سنو گے کیا کہا کہا اے فوج اشکیا تمہیں شرم نہیں آتی ان نہروں پہ حیوان پانی پیے مسوجی پانی پیے مسیحی پانی پیے مجوسی پانی پیے یہودی پانی پیے نجس العین پانی پیے اگر پانی بند ہے تو علی کی آل میں پانی بند ہے اے علی کی بیٹیاں پیاسی رہیں اے حسین کے بچے پیاسے رہیں تمہیں شرم نہیں آتی بچوں میں پانی بند کرتے ہو تزادار و حر کے موعظے کا ان پہ کوئی اثر نہیں ہوا حر واپس آئے ہیں امام سے اجازت لی مقتل گئے ہیں علماء نے لکھا ہے پہلے حملے میں 40 دشمنوں کو واصل جہنم کیا ہے آزادار و حر لڑ رہا تھا امام صادق روایت کرتے ہیں کہ جس کو شیخ صدوق نے یوں نقل کیا کہ حر کہہ رہا تھا جب میں کوفے سے نکل رہا تھا نا کربلا کی طرف تین مرتبہ میرے کانوں پہ آواز آئی تھی حر تجھے جنت مبارک ہو حر تجھے بہشت مبارک ہو الذين ظلموا أي منقلبين ينقلبون